بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں دیوان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل دیوان میڈیسن۔ آج میں اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ۔ پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ صحیح استعمال کیسے کراتے ہیں، اس کے فائدے کیا ہیں اور اس کے نقصانات کیا ہیں، اور یہ کتنی عمر سے لے کر کتنی عمر تک یہ کھلانی چاہیے، اسی ویڈیو میں سب ڈسکس کریں گے۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ساری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ۔ پیناڈول سی ایف کی فل فارم ہے کولڈ اینڈ فلو۔ یہ جی ایس کے کمپنی کی پروڈکٹ ہے جو بہترین پروڈکٹ بناتی ہے اور ملٹی نیشنل کمپنی ہے۔ اگر آپ کو نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، گلے میں خراش ہے تو آپ پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر سر میں درد ہے یا آدھے سر میں درد ہے یا جسم کے کسی بھی حصے میں، جسم پورے میں اگر درد ہے تو آپ پیناڈول سی ایف استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نزلہ، زکام، بخار ہے تو اس کے لیے بھی آپ پیناڈول سی ایف استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو خالی زکام ہے یا چھینکیں آ رہی ہے تو اس کے لیے بھی پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ بہت اچھی ہے۔ اگر ریٹیل پرائس کی بات کریں تو یہ 5 روپے کچھ پیسے کی ایک ٹیبلٹ ہے۔ یہ آپ کو کسی بھی میڈیکل اسٹور سے بآسانی مل جائے گی۔ یہ اگر آپ کو نزلہ، زکام، بخار، گلے میں خراش ہے، جسم میں درد ہے، سر درد ہے تو اس کے لیے پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ بہت ہی اچھی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہوا لگتی ہے ناک میں، آنکھوں میں، کانوں میں لگتی ہے تو اس کی وجہ سے نزلہ زکام ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات موٹر سائیکل پہ جاتے ہیں، ہوا لگتی ہے تو اس سے نزلہ زکام ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بھی پیناڈول سی ایف ٹیبلٹ بہت ہی اچھی ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں اس کے ڈوز کی تو اگر بڑا بندہ ہے 18 سال سے لے کے 25 سال تک ہے تو 1 گولی صبح 1 گولی شام استعمال کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ 30 سال سے اوپر کا ہے تو 1 گولی صبح 1 گولی شام اور 1 گولی دوپہر، ایک دن میں 3 گولیاں بھی کھا سکتا ہے تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہے۔ اس سے علاوہ اگر زیادہ گولیاں کھاؤ گے، ہر 3-4 گھنٹے کے بعد کھاؤ گے تو اتنا زیادہ نقصان نہیں ہے، لیکن نقصان ہے۔ اس کا بہت سائیڈ افیکٹ یہ مطلب کہ زیادہ آپ کو وومنٹنگ کر سکتی ہے، الٹی وغیرہ، دل کچا، گھبراہٹ وغیرہ کر سکتی ہے، یہی اس کا نقصانات ہے۔ اس کے علاوہ اگر بچوں میں آپ استعمال کرنا چاہتے ہو تو اس کا شربت آتا ہے پیناڈول، وہ آپ استعمال کرا سکتے ہیں۔ یہ ٹیبلٹ فارم میں آتی ہے اور پانی میں حل بھی ہو جاتی ہے۔